اسٹریٹ آف ملاکا ایک 890 کلومیٹر تانگ پانی کا راستہ ہے. اس کی کم سے کم ویٹھ 2.8 کلومیٹر ہے اور اس کی ایوریج ڈیپتھ 25 میٹر ہے. اسٹیٹ آف ملاکا مالے پیننسولا اور سماترا کے انڈونیشین آئی لینڈ کے درمیان واقع ہے. یہ انڈین اوشن اور پیسیفک اوشن کے درمیان ایک اہم تجارتی بحری راستہ ہے. اس کا نام ملاکا سلطنت پہ رکھا گیا تھا جس نے 1400 سے 1511 کے درمیان اس جزیرے پر حکمرانی کی تھی. یہ جگہ اب انتظامیہ کا مرکز ہے اور جدید دور کی ریاست ملاکا ملیشیا میں واقع ہے. عرب، افریقہ، ایران اور جنوبی ہندوستان کی ریاستوں کے ابتدائی تاجر گوانجو پہنچنے سے پہلے کدا پہنچتے تھے. کدا مالے پیننسولا کی مغربی بندرگاہ تھی. یہاں سے شیشہ، برتن، کاٹن، پرفیوم اور قیمتی پتھر کی تجارت اسی روٹ سے کی جاتی تھی. اکنامک اور اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے ملاکا اسٹریٹ دنیا کی ایک بہت ہی اہم تجارتی بندرگاہ ہے. انڈین اوشن اور پیسیفک اوشن کو ملانے والی یہ مین شپنگ کینال ہے جو ایشیا کی بڑی بڑی معیشتوں جیسے ہندوستان، تھائی لینڈ، انڈونیشیا، ملیشیا، فلپائن، سنگاپور، چین، جاپان، تائیوان اور جنوبی کوریا کو آپس میں لنک کرتی ہے. ہر سال تقریباً 94,000 شپس یہاں سے گزرتی ہیں جو اسے دنیا کی مصروف ترین اسٹریٹس بناتی ہے. دنیا کا تقریباً 25% سامان جن میں کروڈ آئل، چائنیز پروڈکٹس، کوئلہ، پام آئل اور انڈونیشین پروڈکٹس یہاں سے ہی ٹریڈ ہوتی ہیں.